15,000 रुपए है। इस वक्त जो मैं ग्रॉसरी लेकर आई हूँ जिसमें आटा, चीनी, घी, दालें नहीं है, इसको देखें कि इसमें आटा, चीनी, घी कुछ नहीं है। बच्चों को क्या भूखा मार दूँ? माशाल्लाह मेरा बिजली का बिल यूनिट है मेरे 556 यूनिट, जिसका बिल है 15,560 रुपए। बताओ कहाँ पे पे करूँ? रेंट पे करूँ, ग्रॉसरी लेकर आऊँ, बिजली के बिल दे या टैक्स पे करें तुम लोगों को कि तुम लोगों की जेबें भर जाएं। मेरे बच्चे को फीड्स पड़ते हैं जिसकी मेडिसिन तुम लोगों ने इन 4 महीनों में माशाल्लाह इतनी महंगी कर दी है कि वो भी पिलाना छोड़ दूँ मैं उस मरियम नवाज में शहबाज शरीफ से पूछती हूँ, क्या तुम लोगों को खुदा का खौफ नहीं है? मरना नहीं है? कब्र भूल चुके हो कि तुम लोगों ने कब्रों में भी जाना है? जिस तरीके से आप लोग इस मुल्क का और इस मुल्क की मिडिल क्लास का स्पेशली, जिनकी आमदन 25-30 हज़ार रुपये महीने से लेके 1.5-2 लाख रुपया महीने तक है, उनकी कमर टूट गई है। 38% इस वक्त मुल्क में इन्फ्लेशन है। आपने कभी इन लोगों के मुंह से बात भी नहीं सुनी होगी कि पाकिस्तान में महंगाई के लिए ये लोग क्या कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। आज के पैनल का हिस्सा हैं इम्तियाज़ गुल साहब, ज़ैगम खान साहब, सलमान आबिद साहब, इस्माइल कासिम साहब। मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी और हमें प्रोग्राम के पहले हिस्से में ज्वाइन कर रहे हैं माहिर मईशत डॉक्टर खाकान नजीब साहब। मैं आपको भी वेलकम करूँगी सर। प्रोग्राम की तरफ बढ़ेंगे नाज़रीन। आर्मी चीफ की कोशिशों और IMF की कर्ज प्रोग्राम बहाली करने की यकीन दहानी के बाद मईशत में बेहतरी देखने में आ रही है। रुपये की कदर मुसलसल बढ़ रही है। डॉलर कम होकर 217 रुपये तक आ गया। स्टॉक मार्केट में भी बेहतरी देखी जा रही है। ये मईशत के लिए बड़ी पेशरफ्त है, लेकिन महंगाई मुसलसल बढ़ रही है नाजरीन। हफ्तावार महंगाई रिकॉर्ड सतह 38% तक पहुंच गई है। 2 वक्त की रोटी आवाम के लिए मुश्किल है। खाने पीने की जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो पहुंच से दूर हो चुकी हैं। बिजली के भारी भरकम बिल अदा करना बस से बाहर हो चुका है। घरों के किराए हैं, बच्चों की अद्वियात कुव्वत खरीद से बाहर हो चुकी हैं। अवाम खुदकुशियों पर मजबूर हैं। 2 दिन पहले महंगाई से मुतासरा एक खातून ने रो रो कर हुक्मरानों को दुहाइयाँ दी। अभी आपने उसकी वीडियो भी देखी। गुज़श्ता रोज़ फैसलाबाद में गुर्बत से तंग बेरोजगार बाप ने 2 बेटियों का गला काट कर खुदकुशी कर ली और खुदकुशी से पहले मुतासरा शख्स की सोशल मीडिया पर सिसकती आवाज़ में वायरल ऑडियो टेप ने सबको रुला दिया। नाज़रीन, सवाल यह है कि ये बेरहम हुकूमत IMF की शराइत पूरी करने के लिए इस बदतरीन महंगाई के दौर में मज़ीद 18 अरब रुपए के नए टैक्स लगाने की भी तैयारियां कर रही है। वफाकी वज़ीर ख़जाना साहब कहते हैं कि हम महंगाई देखने नहीं आए, मईशत बचाने आए हैं। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए आज का हमारा पहला और बड़ा सवाल होगा, लेकिन उससे पहले मैं डॉक्टर खाकान नजीब साहब आपकी तरफ आऊँगी। अभी आपने खातून की दुआएं भी सुनी। जाहिर है लोग ग्रॉसरी करें, बिल अदा करें। अगर जिस घर में कोई ऐसी बीमारी है, बच्चा जिस वो जिक्र भी कर रही थी कि उसकी वो दवा के लिए का बंदोबस्त करें, या फिर आप कमाते हैं, आपकी अगर आप सैलरीड हैं, आपकी सैलरी आती है तो आप उससे ज़्यादा तो टैक्स अदा करते हैं। खाकान नजीब साहब, ये जाहिर है सवाल आवाम तो यही करती है कि हुक्मरान कहाँ हैं? क्या इनकी जेबों में पैसे भरने के लिए आम आदमी कमाता है? अब जिस तरह से मईशत बेहतर हो रही है, डॉलर नीचे आ रहा है, रुपए की कदर बढ़ रही है, आम आदमी को किस तरह से रिलीफ मिलेगा? क्योंकि महंगाई तो 38% इसके रिकॉर्ड सतह पर आ चुकी है। खाकान नजीब साहब, आपके ख्याल में ऐसा कौन सा पैरामीटर्स होना चाहिए कि अगर देखें आम आदमी को तो डॉलर से कोई फर्क नहीं पड़ता, आम आदमी को तो फर्क पड़ता है कि उसके बिजली के बिल कम आने चाहिए, ग्रोसरी के आइटम सस्ते होने चाहिए, तो आपके ख्याल में क्यों, कहाँ पर लैग करी है गवर्नमेंट, या अभी इस काबिल ही नहीं है हम कि आवाम को रिलीफ दे सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इट्स माय प्लेजर टू बी ऑन एक्सप्रेस टीवी। देखिए, हमें समझना यूं है कि आम आदमी को डॉलर के रेट से डायरेक्टली तो शायद फ़र्क नहीं पड़ता, पर डॉलर के रेट से इस तरह ज़रूर फ़र्क पड़ता है कि जब रुपी कमज़ोर होता है तो आपकी जो एनर्जी है, जिनका जिक्र उस खातून ने किया और बहुत ही दुख के साथ किया, वो बढ़ जाती है। बिकॉज आप अपनी बिजली भी इम्पोर्टेड तेल, इम्पोर्टेड कोयले और इम्पोर्टेड LNG से बनाते हैं, और आप अपना पेट्रोल भी वहीं से मंगवाते हैं। बेशतर पाकिस्तान में तो बहुत थोड़ा सा रिफाइन होता है। आप LNG भी इंपोर्ट करते हैं। तो याद रखिए कि ज़रूर ताल्लुक है, और इसी का ताल्लुक फिर जो ट्रिकल डाउन करती है यही प्राइसेस इनटू ट्रांसपोर्टेशन और
ڈیزل اور پھر ایگریکلچر. سو بہت بڑا تعلق ایک تو ضرور عام آدمی کو فرق پڑتا ہے کہ روپی کا کیا ریٹ چل رہا ہے ڈالر کے اگینسٹ. پاکستان میں اس وقت جو آپ نے دیکھا ہے اس میں ہمیں منحاص القوم یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر ہم IMF کے پروگرام سے نہ نکلتے، جنوری فروری سے ہم واپس نہیں جا سکے، اگر انٹرنیشنل کموڈیٹیز کا جو رائز آ رہا تھا اس کو بہتر طریقے سے ہینڈل کر لیا جاتا، اگر جو ہم نے ایکسیسو امپورٹس کی وہ نہ ہوتی، تو یہ 3 عوامل ہی مل کر پاکستان کے اس وقت جو امپورٹڈ انفلیشن ہے اس کو ضرور سنبھال سکتے. سو یہ تو ہے ایک شارٹ ٹرم سناریو جو کہ کریٹ ہوا، جو کہ اب انوائنڈ ہو رہا ہے. سو لیٹس ہوپ کہ آنے والے وقتوں میں آپ کا جو پیٹرول ہے آپ نے تھوڑا سا دیکھا کم ہوا، بیکاز انٹرنیشنل جو قیمت ہے وہ بھی کم ہوئی. $120 پہ برینٹ چلا گیا تھا، اس وقت میں دیکھ رہا ہوں تقریباً $97 پہ ہے. دوسرا، اگر روپیہ مستحکم ہوگا تو امپورٹڈ انفلیشن رک جائے گی. پر جو لوکل انفلیشن ہے نا، اس کا بہت بڑا تعلق ہمیں سمجھنا چاہیے وہ ہماری ان کوتاہیوں سے ہے جو آج کی نہیں ہیں، جو 10 سالہ نہیں ہیں، وہ کئی دہائیوں سے چل رہی ہیں. مثلاً سب سے بڑا تعلق ہے کہ ہم اپنی ویٹ اگاتے ہیں 40 من پر ایکڑ، جو دنیا ہے وہ اس کو 80 سے 100 من کرتی ہے. تو اگر ہماری جو پروڈکٹیوٹی ہے، یعنی کہ ہماری بنانے کی صلاحیت اتنی کمزور ہوگی تو ہماری کاسٹ ہمیشہ زیادہ آئے گی. یہ تو لانگ رن میں ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے کہ اگر ہم اس کو نہیں ٹھیک کریں گے، یعنی کہ ہماری پیداواری صلاحیت ملک کی جب تک نہیں بڑھے گی، ہم لینٹلز امپورٹ کرتے ہیں، ایڈیبل آئل امپورٹ کرتے ہیں، ہم چائے امپورٹ کرتے ہیں، ہم کاٹن امپورٹ کرتے ہیں، ہم ویٹ امپورٹ کرتے ہیں. یہ جس پیداواری صلاحیت کی آپ بات کریں ڈاکٹر صاحب، آپ کہہ رہے ہیں یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، پچھلے 10 سال کا مسئلہ ہے، بہت اس سے بھی اگر پیچھے چلے جائیں یہ تب سے آ رہا ہے. تو یہ کون سے ایسی ریزنز ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنی پیداواری صلاحیت کو نہیں بڑھا پا رہے؟ اگر معیشت کو بچانا ہے، مہنگائی کو ختم کرنا ہے، عام آدمی کو ریلیف دینا ہے، پھر تو لانگ رن جس طرح آپ ذکر کر رہے ہیں ایسے پروجیکٹس پر کام کرنا چاہیے. ایبسولوٹلی. اور ہم یہ اس لیے نہیں بڑھا پا رہے کہ ہم نے ایگریکلچر کو ہمیشہ پس پشت رکھا ہے. میں نے 10 سے 12 سال حکومت کے ساتھ کام کیا ہے، اب بھی ان کے ساتھ انگیج رہتا ہوں. ایگریکلچر آلویز ٹیکس اے بیک سیٹ، بیکاز ان کی نہ اس طرح کی رسائی ہے اور نہ ہی ہم ان کو میکنائز کر پائے ہیں. ہم نے 3 طرح کے ریولوشنز ایگریکلچر دنیا میں دیکھے. ایک ہمارا جو گرین ریولوشن تھا اس کا ہم نے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا، یہ 70-80 کے دہائی کی بات ہے. پھر ایک جین ریولوشن ہوا جس میں بہتر کاٹن کی ییلڈز کے لیے ہمیں بہتر بیج دنیا میں ملنا شروع ہوئے. ہم نے BT کاٹن اور اس طرح کی چیزیں کمپلیٹلی مس کر دی. اور اب چل رہا ہے وہ ٹیکنالوجی کا ریولوشن جس میں AI یعنی کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، بہتر پروڈکشن کے میکنائزیشن، ہم اس کو بھی مس کر رہے ہیں. اور چونکہ ہم ان 3 چیزوں کو مس کر رہے ہیں، جو آپ کی جس 38% کا ان خاتون نے یا آپ نے بھی انفلیشن کا ذکر ہو رہا ہے، وہ فوڈ انفلیشن ہے. اور اس کو توڑنے کا سب سے بڑا طریقہ جو ہے وہ یہی ہے. پلس ہماری انرجی کی بہت بڑی ڈپینڈنس، بیکاز ایکسپیڈینسی سے میرا مطلب ہے کہ ہر حکومت کی خواہش تھی کہ ابھی ہم انرجی دے پائیں، تو IPP سے ہم نے شروع کیا، وہ بھی امپورٹڈ پہ تھے، پھر LNG بھی امپورٹڈ تھی. اب اگر ہم یہ ریئلائز کر لیں کہ یہ ماڈل جو ہے اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں لوکل کول، لوکل ہائیڈرو، لوکل سولر اور لوکل ونڈ اس پہ جانا ہے، تو ہم اگلے 5 سے 8 سال میں جا کر یہ کر پائیں گے. ایک گڈ نیوز قوم کے لیے یہ کہ ایک تھر کا بہت بڑا ہمارے پاس کول کا ریزرو ہے، ہمیں اس کو بھی پس پشت ڈالے رکھا ہے. اگر ہم اس کو یوز کریں تو آنے والے 1 سے 2 سال میں ہم اس کو سارے کول پلانٹس کو اس پہ اگر لے جائیں، جو کہ کیا جا سکتا ہے، تو ہم بجلی کی قیمت جو ہے اس کو بہتر کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب لاسٹ کویسچن، جی لاسٹ کویسچن آپ سے، آپ کے خیال میں ہمارے سسٹم میں یہ چیزیں نہیں ہیں، یا جو بھی حکومت آتی ہے ان میں یہ اہلیت نہیں ہوتی کہ وہ نئے پروجیکٹس پر کام کر سکے، چاہے وہ کسی بھی زون سے ہوں، جیسے آپ نے انرجی کرائسس کی بات کی، انڈسٹریل ہے، IT ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس وہ اہلیت نہیں ہوتی، یا ہم اس طرف جانا نہیں چاہتے، کام نہیں کرنا چاہتے، لانگ ٹرم جو پروجیکٹس ہیں وہ بنانا نہیں چاہتے جس سے عام آدمی تک ریلیف آئے؟ ایک تو دیکھیں کہ کوئی بھی حکومت آتی ہے اس کا ہورائزن جو ہے نیچرلی وہ 5 سال کا ہوتا ہے، کہ اس نے 5 سال میں کچھ بنانا بھی ہے، کچھ ڈیلیور بھی کرنا ہے، اور پھر نیکسٹ الیکشن سائیکل میں جانا ہے.
सो एक तो होराइजन की बात है, बट जो असल प्रॉब्लम है पाकिस्तान का वो हमेशा याद रखें, मैंने हमेशा कहा है कि वो है कॉम्पिटेंस का इशू। क्या है कि हम ना पॉलिसी अच्छी बना पाते हैं, बिकॉज आप जितना भी मिनिस्ट्रीज में देखें तो एक हुकूमत जो है वो चल रही है जनरलिस्ट से। आपको इस मॉडल को तब्दील करके प्रोफेशनल्स के मॉडल पे जाना पड़ेगा। हमने जब भी कोई बड़ा काम किया है पाकिस्तान में वो तभी हुआ है कि हमने थोड़ा सा उसको फोकस करके और लेजर शार्प फोकस से कुछ प्रोफेशनल्स उस पर डाले हैं और वो काम हमने किया है। इसकी कुछ मिसालें ऐसे हैं जैसे कि इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पाकिस्तान में बना, ये एक हमने इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को अलहदा किया, उसको यूटिलाइज किया, उसमें प्रोफेशनल्स डाले, हमने इसको कामयाबी से बनाया। सो हमें इसी तरह भी 2-3 काम करने हैं। पाकिस्तान में इस मुश्किल से निकल जाएगा। एक, हमें एनर्जी सेक्टर को रीडिजाइन करना है और हमें ये तय करना है कि क्या हमने डिस्कोस चलाने हैं या नहीं चलाने। दूसरा, हमने एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, इस पे कोई कॉम्प्रोमाइज किसी तरह का हमें नहीं करना चाहिए। मतलब दिस इज आवर ब्रेड एंड बटर, दिस इज आवर एक्सपोर्ट ऑल्सो एंड दिस इज आवर इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन। हम 8 से 10 अरब डॉलर की इंपोर्ट कर लेते हैं एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रोडक्ट्स की। अगर आप यही इंपोर्ट तोड़ दें तो ये जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मसला आपके मुल्क में है जिसमें आप करंट अकाउंट के खसारे में चले जाते हैं, ये भी दूर हो जाएगा। हर सूरत में अगर हम इन 2 पे शार्प लेजर फोकस में अगले 5 साल और सब कुछ भूल जाएं, एनर्जी को ठीक करें, कॉटन को ठीक करें, वीट को ठीक करें, लेंटल्स मुल्क में उगाएं, तो आप इस मसले से निकल जाएंगे। ठीक है जी। इम्तियाज़ गुल साहब, डॉक्टर खाकान नजीब साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, ज़ाहिर है टेक्निकल ग्राउंड्स के डॉलर सस्ता हो रहा है, आम आदमी तक रिलीफ कब तक जाएगा, क्यों नहीं मिल रहा, ये महंगाई से लोग जिस तरह से खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हैं, टेक्निकल ग्राउंड्स उन्होंने बता दी। आपसे मेरा सवाल ये है, ज़ाहिर है आम आदमी तो हुक्मरान की तरफ देखता है और मौजूदा हालात में जो सियासी अदम इस्तेहकाम चल रहा है, इसमें जिस तरह की महंगाई है आम आदमी परेशान है। एक खातून की दुहाई हमने आपको सुनवाई, अब किससे फरियाद करें इम्तियाज गुल साहब? हुक्मरान कहाँ हैं, आम आदमी किसको कहे? काश के इसका जवाब इतना आसान होता। देखिए, ये आम आदमी चाहे गुज़िश्ता हुकूमत थी या पैवस्ता हुकूमत थी या मौजूदा हुकूमत है, उसे मिलने का बहुत कम है और उसकी बुनियादी वजह वो निज़ाम है जिसके तहत पाकिस्तान इस वक्त जी रहा है। खाकान साहब ने थोड़ी सी उसकी वजाहत की है, लेकिन हमारे यहाँ अब भी 19वीं सदी का एक निज़ाम यहाँ पे चल रहा है जो कि बहुत एलिटिस्ट मॉडल है गवर्नेंस का, और इसमें हुकूमत जो है, आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि हमारे पास प्राइवेटाइजेशन कमीशन कितने अरसे से कायम है। एक मिसाल आपको दे रहा हूँ कि किस तरह पैसा ज़ाया हो रहा है कि 15 साल से प्राइवेटाइजेशन कमीशन के तहत कोई एक भी निजकारी नहीं, लेकिन वहाँ पे वो इदारा चल रहा है, तनख्वाहें लोगों को मिल रही हैं। इसी तरह पाकिस्तान स्टील मिल 2015 से अमलन वो बंद है, लेकिन सालाना उस पर कोई कम अज कम 10 अरब रुपए अब भी खर्च हो रहे हैं और नाकारा बैटरियों को बज़ाहिर जानदार रखने के लिए हर महीने कम से कम 8 करोड़ का सिर्फ गैस कीमत में बिल जाता है। और खुसूसी तौर पे गुज़िश्ता दौर में एक उनके नए एमडी को भी रखा गया, हालांकि मिल बंद है। तो इस किस्म के जब तक हुकूमत हमारे ये जिसको सफेद हाथी कहते हैं, पीआईए को देख लें, अभी तक वो भी कोई 400 अरब रुपए के करीब नुकसानात में है। ये स्टील मिल पे 650 अरब के करीब कर्जे और उसके बकाया जाते हैं। तो जब तक ये मॉडल रिवाइज नहीं होगा, इस पे नजरसानी नहीं होगी, उस वक्त तक आवाम के लिए बहुत कम बचेगा, क्योंकि जितने भी इसको कहते हैं स्टेट ओन एंटरप्राइज, उनकी गालिब अक्सरियत नुकसानात में है और हर साल कोई 700-800 कम से कम अरब रुपए जो हैं वो इन इदारों की नजर हो जाते हैं। हालांकि पाकिस्तान स्टेट ऑयल, जिसका कि पूरे ऑयल और गैस सेक्टर में 55% मार्केट का हिस्सा है, उसमें भी कर्जा चढ़ा हुआ है। तो जब तक कोई भी एक इनकलाबी अंदाज में इन मामलात को नहीं निपटाया जाएगा, पाकिस्तान के अवाम के पास कुछ नहीं बचेगा। बल्कि अब तो ये हाल है, मेरा ख्याल है जो 2022 का भी साल खत्म हुआ है, माली साल 21-22 का, उसमें तो जितनी हुकूमत की आमदनी थी उसका कोई 85% सिर्फ हमारा अमलन जो हमारे गैर मुल्की कर्जे हैं और मुल्की कर्जे हैं उनको रिटायर करने में, उनकी सर्विस में लग गया है। तो ये बहुत गंभीर मसला है और इसका वो सही बात है कि जब तक तमाम सियासी जमातें मिलके इस पे इत्तेफाक नहीं करेंगे और जब तक ये एलिटिस्ट गवर्नेंस मॉडल है ये खत्म नहीं होगा,
عوام بیچارے یوں ہی رولتے رہیں گے. جی زیغم خان صاحب، ایک گھمبیر مسئلہ ہے، امتیاز گل صاحب کہہ رہے ہیں مل کر بیٹھنا چاہیے تمام سیاسی جماعتوں کو. اس سے پہلے مساق معیشت کی بھی ہم نے بات سنی. اب وزیر خزانہ صاحب یہ کہتے ہیں ہم مہنگائی دیکھنے نہیں آئے ہیں، معیشت بچانے آئے ہیں. اب اس ساری سچویشن میں عام آدمی کا کیا قصور؟ اب بالکل درست کہہ رہی ہیں، میں امتیاز صاحب سے مکمل متفق ہوں. دیکھیں وزیر خزانہ جو کہہ رہے ہیں وہ بہت ایک شارٹ ٹرم کی بات کر رہے ہیں کہ جو امیڈیٹ کرائسس ہے اس وقت، جس ہم بسٹ میں ہیں، جو ہم ایک دہانے پر پہنچ چکے تھے ڈیفالٹ کے، اس سے تو اس ملک کو نکالنا ہے، وہ تو نمبر 1 پرائرٹی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو دوسری حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت ایک الیٹسٹ معیشت ہے. پاکستان کی سوسائٹی ایک الیٹسٹ سوسائٹی ہے. ہمارے گورننس کا ماڈل ایک الیٹسٹ ماڈل ہے. حکومت کو کیا مجبوری ہے کہ وہ پاکستان کے لوگوں کو تعلیم دے، ان کو صحت دے. ان 2 چیزوں سے ہی ملک ترقی کی پٹڑی پہ چڑھ سکتا ہے. اور ہمیں ڈاکٹر محبوب الحق نے اور امرتیا سین نے، جنہوں نے پی ایچ ڈی کی، انہوں نے یہی بتایا تھا کہ آپ یورپین ماڈلز کو چھوڑیں. ایشیا میں جن ملکوں نے تیز ترین ترقی کی ہے، انہوں نے انسانوں کی ترقی کر کے ترقی کی ہے. یعنی انہوں نے لوگوں کو تعلیم دے کر، ان کو صحت مند بنا کے، ان کو ہنرمند بنا کے ترقی کی ہے. اور پاکستان کی حالت یہ ہے کہ ہماری 40% سے زیادہ آبادی، ہماری آدھی آبادی وہ ناخواندہ ہے، اس کے پاس تعلیم نہیں ہے، ڈاکٹروں تک وہ ان کو میسر نہیں ہے. اور معیشت میں یہ جو بوم آتا ہے، یعنی جب معاشی ترقی کرتی ہے تو اس وقت معاشی ہمارے حصے کا ایک چھوٹی سی ایلیٹ جو ہے وہ بے تحاشا فائدہ اٹھاتی ہے. لیکن جب بسٹ آتا ہے، جب بحران آتا ہے، اس کا تمام تر بوجھ جو ہے وہ لوور مڈل کلاس اور غریبوں پر پڑتا ہے. اب بھی ہم دیکھ رہے ہیں یہی ہوا ہے. 3 سال میں جب معاشی حالات بہتر تھے تو کس کے بہتر تھے؟ کس نے کمایا؟ شوگر مل والوں نے کمایا، پلاٹ والوں نے کمایا، ریئل اسٹیٹ والوں نے کمایا، کچھ انڈسٹریلسٹ نے کمایا. لوگوں کے حالات تو بہتر نہیں ہوئے تھے. لیکن جب حالات برے ہوئے ہیں تو اس کا تمام تر بوجھ جو ہے وہ ان لوگوں پر آ کر پڑا ہے جو مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، خاص طور پر غریب. دیکھیں مڈل کلاس کی یہاں بات ہو رہی تھی، آپ ذرا غریب کا تصور کریں. آج جو آپ نے انفلیشن ریٹ مینشن کیا ہے، کوئی 35%، 38% جو ہے وہ فوڈ انفلیشن ہے، وہ غریب پہ پڑ رہا ہے. اور غریب کی آمدنی کا 70-80% حصہ جو ہے وہ ان بنیادی چیزوں پر خرچ ہوتا ہے جس میں اتنا شدید اضافہ ہو گیا ہے. لوگوں کو کھانے کے لالے پڑ رہے ہیں. اس وقت پاکستان کی تاریخ میں شاید پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اس وقت لاکھوں، شاید ملینز ایسے لوگ ہیں جن کو صرف ایک وقت کا کھانا جو ہے وہ مل رہا ہے. تو یہ بہت ہی مشکل صورتحال ہے. ٹھیک ہے بحران سے وہ ضرور نکالیں، لیکن اس طریقے سے نکالیں کہ غریبوں کو تکلیف کم سے کم ہو، اور یہ مل بیٹھ کر طے کریں کہ آگے مستقل بنیاد پہ پاکستان کی معیشت کو ایک مختلف سمت پر کیسے ڈالنا ہے. بالکل ٹرو. سلمان عابد صاحب، ایک مشکل صورتحال ہے، گھمبیر مسئلہ ہے. آپ نے دیگر ایکسپرٹس کی بھی باتیں سنی. ظاہر ہے ایشوز تو بہت ہیں، تعلیم نہیں ہے، بے روزگاری ہے، پھر ظاہر ہے آپ پھر اسی ریشو کے ساتھ آپ آگے بڑھیں گے. آپ کے خیال میں ایسا کوئی روڈ میپ ہے اس وقت گورنمنٹ کے پاس؟ مل کر بیٹھنے کے علاوہ کوئی حل ہے؟ اس گورنمنٹ کے پاس کوئی ایسی اہلیت ہے کہ وہ ساری سچویشن سے نکالے، عام آدمی تک ریلیف پہنچتا ہوا نظر آئے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر گورنمنٹ کے پاس اہلیت ہوتی تو آج ہم یہاں اکانومی کا ماتم تو نہ کر رہے ہوتے. بڑی بنیادی سی بات ہے کہ جو مائکرو اینڈ میکرو اکنامکس کے فرق ہوتے ہیں نا، یعنی اوپر کی اکانومی کو درست کر کے اگر آپ نیچے اس کا امپیکٹ نہیں لے کے آتے عام آدمی کو، تو پھر وہی ہوتا ہے جس قسم کی کہانی آپ نے ایک عورت کی ہمیں سنائی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں معیشت کے اوپر بھی سیاست ہوتی ہے، اور معیشت کے اوپر بھی حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کو بلیم گیم کے اندر ڈال کے معیشت کو آگے لے کے جانے کی بجائے پیچھے کی طرف لے کے جاتے ہیں. آپ لاکھ معیشت میں مساق معیشت کر لیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اگر آپ کا پولیٹیکل ایٹیٹیوڈ یہ ہے جو اس وقت حکومت اور اپوزیشن کے درمیان نظر آ رہا ہے، تو سوال یہ ہے کہ اس میں سے کیسے آپ چیزوں کو نکالیں گے. ایک بات تو یہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو زیغم نے بھی کہا اور انہوں نے بھی کہا کہ ایک رولنگ ایلیٹ اکانومی جو ہے، آپ یہ تو طاقتور طبقوں کی اکانومی ہے، یہ تو آپ نے پہلے سے خوشحال طبقے کی اکانومی کو رن کر رہے ہیں. آپ کا کہاں ایک پرائورٹی ایریا آ گیا کہ آپ عام آدمی کو ریلیف دینا چاہتے ہیں؟ عام آدمی کو تو ہم نے بیکر بنا دیا ہے، اور اس طرح کے چیریٹی قسم کی چیزیں ہم نے چلا دی ہیں کہ جس کو ہم نے لوگوں کو جو ہے نا ایک بھکاری کے طور پر پیش کر رہے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس نہ کوئی لانگ ٹرم پلان ہے، نہ کوئی مڈ ٹرم پلان ہے، نہ کوئی شارٹ ٹرم پلان ہے. آپ ایک ریئیکشنری اپروچ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اگر ورلڈ بینک IMF جو ہے وہ قسط جاری کر دے تو خوشیاں منا لیں. اگر وہ ابھی دیکھیں نا، جو آپ نے تاجر طبقے پر ٹیکس لگایا، انہوں نے انکار کر دیا، آپ نے اس کو وڈرا کر دیا، اب آپ منی بجٹ لے کے آ رہے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ ہماری جو اس وقت پالیٹکس ہے
اس کے اندر ہی عام آدمی کا مقدمہ اتنا کمزور ہے کہ آپ اس کو ریلیف دینے کی باتیں کر رہے ہیں. یہاں تو میں تو عام آدمی سے چھوڑے, میں تو مڈل کلاس آبادی جو ہے, جس کا بھی ذکر فواد چودھری صاحب بھی کر رہے تھے, باقی لوگوں نے بھی کیا ہے, کہ مڈل کلاس آدمی جو تنخواہ دار طبقہ ہے, جس کی بہتر تنخواہ ہے, اس کو بھی آپ نے کچل کے رکھ دیا. آپ نے اس کے جو بجلی کے بل ہیں, اس کے جو بچوں کی فیسیں ہیں, وہیں سے وہ اس کو نکال نہیں پا رہے, تو باقی آپ نے لوگوں کا کیا ریلیف دینا ہے. پھر آپ دیکھیے گورننس کے کانٹیکسٹ میں قیمتوں کو کنٹرول کرنا تو آپ کی صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے نا. یہ 18ویں ترمیم کا جو ہمیں تحفہ ملا, اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ صوبائی حکومتیں اپنی رسپانسبلٹی لینے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. سارا بوجھ وفاق پہ ڈال دیں, آلو مہنگا, ٹماٹر مہنگا, وفاق ذمہ دار ہے, پرائم منسٹر ذمہ دار ہے. اور بھائی 18ویں ترمیم کے بعد صوبائی حکومتیں کیا کر رہی ہیں, ان کی گورننس کہاں ہے, انہوں نے کہاں چیزوں کو مینج کیا ہے, اور وہ جو ذخیرہ اندوزی ہو رہی ہے, منافع خوری ہو رہی ہے, اس کو کس طرح سے مینج کرنا تھا. آپ نے لوکل گورنمنٹ سسٹم بنایا نہیں. پوری دنیا کے اندر یہ ماڈل ہے کہ جہاں لوکل گورنمنٹ ہوگی وہاں لوکل گورننس جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہوگی. جب آپ یہ چیز نہیں رہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری آج اقلیتوں کے دن کے حوالے سے خطاب کر رہے تھے. اسماعیل قاسم صاحب, اگین ہم اپنے ٹاپک پر جائیں گے. آپ سے بھی وہی سوال کہ عام آدمی, آپ نے دیگر ایکسپرٹس کی رائے سن لی ہے, عام آدمی پھر کس کے سامنے دہائی دے؟ اسماعیل قاسم صاحب دیکھیں, 8 جولائی کا دن تھا. اسی شو کے اندر, اسی کرسی کے اوپر, اسی کیمرے کے اندر میں نے آپ کو ایک پریڈکشن دی تھی کہ اگر یہ سب کچھ اسی طرح چلتا رہا تو ایک دن آئے گا کہ لوگ خودکشیاں کرنے پہ آ جائیں. تو دن وہ آ گیا. مطلب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ الشبا اور زینب, یہ وہ بچیوں کے نام ہیں. ہم صبح سے سن رہے ہیں کہ 2 بچیوں نے خودکشیاں کر لیں. ان کا گلا کاٹ دیا گیا. Who is responsible for that? اب دیکھیں, کانٹیکس سے ہٹ کے میں ایک بات ایڈ کرتا ہوں. شہباز گل صاحب کو اٹھایا, صحیح اٹھایا غلط اٹھایا, میں اس ڈیبیٹ میں نہیں جا رہا, لیکن پوائنٹ کیا تھا کہ جی انسائٹ کیا, ٹھیک ہے, آپ نے اٹھا لیا, رائٹ. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو لوگوں کو یہ پش کر رہے ہیں, یہ جو گردنیں کٹ رہی ہیں, ان کو پش نہیں کر رہے آپ, ان کو آپ ایکچولی دھکیل رہے ہو. آپ اکنامکلی آپ اتنا ان کو کرمبل کر دیا آپ نے پورے ملک کو کہ لوگوں نے خودکشیاں کر لی. اب اس کا ذمہ دار پھر کون ہے؟ پھر آپ ان لوگوں کو کیوں نہیں اٹھاتے؟ آپ نے ان کو اٹھایا انسائٹ کرنے میں, بالکل ٹھیک تھا جی, غلط ہے, تو پھر یہ بھی تو رسپانسبل ہے, ان کو کیوں نہیں اٹھا رہے پھر آپ؟ یہ والی چیزیں. اور ان کی بات کے اندر ایک سوشل ویلفیئر سسٹم ہمارے ملک سے ختم ہو کے رہ گیا. ان کے اندر ایک نا, اس کی جب آڈیو کی بھی آپ نے بات کی جو چلی بھی, الشبا اور زینب کے والد کہہ رہے تھے یار کہ نا ساڈا جنازہ نا عیدی والے نو کرا دینا, ٹھیک ہے, مطلب بہنوں جو ہمارے بہن بھائی ہیں نا, ان کا آپ نے احسان نہیں لینا. تو آپ دیکھیں, سوچیں کہ سوشل سسٹم ہمارا کس حد تک کرمبل کر گیا ہے. یہ بڑی ایک وزنی بات تھی ان کی ڈیبیٹ کے اندر, ان کی اس وائس نوٹ کے اندر, آخری وائس نوٹ میں. تو یہ ڈیبیٹ تو چلتی رہے گی. میرا پوائنٹ ہے کہ رسپانسبل لوگ کون ہیں. الشبا اور زینب, میں بار بار نام لے رہا ہوں, میری آواز سٹٹر کر رہی ہے, میں کرمبل کر رہی ہے, بیکاز دیز پیپل آر رسپانسبل. یہ حکومت میں جو لوگ ہیں, جو سیاستدان اس ٹائم بیٹھے ہیں, جو موجودہ حکومت ہے, دیکھیں 10 اپریل سے پہلے اتنے برے حالات نہیں تھے. ہماری ملک کی تاریخ میں کبھی اتنے برے حالات نہیں ہوئے. تو میں سوری, آپ کو 2-3 ماہ میں تو ایسی سچویشن نہیں پیدا ہوئی نا اسماعیل قاسم صاحب کے لوگ خودکشیوں پر مجبور ہو جائیں, انفلیشن ریٹ بہت بڑھ جائے. دیکھیں, انفلیشن ریٹ کس کی وجہ سے بڑھ رہا ہے؟ انفلیشن ریٹ بڑھا کون رہا ہے؟ حکومت میں کون ہے؟ یہ پورا جو ایک, مطلب اب میں پھر ورڈز میں نہیں جانا چاہتا کہ پولیٹیکلی ایک ڈیبیٹ بن جائے کہ جی یہ اس لیے اس پارٹی کو سپورٹ کرتا ہے, یہ اس پارٹی کو نہیں. میں اس میں نہیں جانا چاہ رہا. میں عام انسان کے لیے ایک سادی سی بات کرنا چاہ رہا ہوں. دوبارہ نام لوں گا, الشبا اور زینب, ان کی گردنیں کاٹ دی گئی ہیں. ان کی پورا آپ دیکھیں سائیکولوجیکلی پورا خاندان اجاڑا ہے آپ نے وہ 3 لوگ نہیں گئے, پورا خاندان ان کے ارد گرد والے, PTSD انہیں ہوگا, سائیکولوجیکلی پتہ نہیں کون سے ٹراماز رہیں گے ان کو, تو ان کی تو آنے والی نسلیں اجاڑ دی. تو یہ تو ایک کیس ہے جو کہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے, ایک الشبا اور زینب ہے جن کے بارے میں بات کر رہا ہوں. تو باقی لوگوں کا پھر کیا؟ بالکل, یقیناً آپ کی آواز سے وہ درد محسوس ہو رہا تھا, اور واقعی یہ ان 2 کی کہانی نہیں ہے, یہ کئی گھروں کی ایسی کہانی ہے جہاں پر عام آدمی مجبور ہے, کوئی ایسا انیشیٹو لے لیتا ہے جس طرح باپ نے لے لیا کہ اس نے کہا جان ہی چھڑاؤ, ان حکمرانوں کو ہم پر رحم نہیں آنا. لیکن ظاہر ہے یہ حکمرانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ عام آدمی جو ان کو ووٹ دیتا ہے ان کو ریلیف دیں. ان کے گھر میں اگر راشن نہیں مل رہا, مہنگائی کی وجہ سے لوگ بھوکوں سے مر رہے ہیں, تو اس کا ذمہ دار الٹیمیٹلی جس طرح اسماعیل قاسم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہو از رسپانسبل, وہ حکمران ہی ہے. ناظرین بریک لے لیتے ہیں, ہم بریک سے ہم واپس آئیں گے. اب ہم سوال یہ رکھیں گے, ظاہر ہے آج قومی اقلیتی دن ہے, پاکستان کی ترقی میں گراں قدر خدمات کا اعتراف. ہم اسی مناسبت سے سوال یہ رکھیں گے کہ پاکستان میں تو تمام اقلیتوں کو مکمل آزادی ہے, لیکن بھارت جو ہے وہاں اقلیتوں کے لیے جیل کیوں ہے؟ یہ ہم سوال رکھیں گے اور رائے لیں گے بریک کے بعد.
آج یہاں پہ اس ہاؤس کے اندر آج ہماری کرسچن کمیونٹی بھی موجود ہے, ہندو کمیونٹی بھی موجود ہے, بھائی اور پارسی کمیونٹی موجود ہے, اور ہماری سکھ نمائندے بھی موجود ہیں. میں بھی آزاد ہوں اور میں بھی پاکستان ہوں کا نعرہ سر بلند کر کے دنیا کو بتا سکیں کہ پاکستان کے اندر بسنے والی اقلیت اور غیر مسلم جو پاکستانی ہیں ان کو پاکستان کے اندر آئین پاکستان, ریاست پاکستان برابر کا شہری تسلیم کرتی ہے, اور ان کو وہ تمام حقوق حاصل ہیں جو ایک عام پاکستانی کو حاصل ہے. میں چاہے کے پی کے اندر ہوں, چاہے پنجاب کے اندر ہوں, چاہے بلوچستان کے اندر ہوں, چاہے سندھ کے اندر ہوں, ہمیشہ مجھے پاکستان کے اندر مان, عزت اور سلمان ملا ہمیشہ. ناظرین, آج پاکستان میں اقلیتوں کا قومی دن منایا جا رہا ہے اور ملک کی ترقی میں اقلیتوں کی گراں قدر خدمات کو بھی سراہا جا رہا ہے اور اعتراف کیا جا رہا ہے. پاکستان میں اقلیتیں تمام شعبوں میں مکمل طور پر فعال ہیں اور عام شہریوں کی طرح انہیں مکمل حقوق بھی حاصل ہیں. اگر نام نہاد سیکولر بھارت کی بات کی جائے تو مودی سرکار نے مذہبی بنیاد پر مسلمانوں سمیت تمام اقلیتوں کا جینا محال کر دیا ہے اور ان پر زندگی تنگ کر دی گئی ہے. اسی سے متعلق سوال رکھیں گے ایکسپرٹس کے سامنے. سلمان عابد صاحب, پاکستان میں تمام اقلیتوں کو مکمل آزادی حاصل ہے, بھارت میں اقلیتوں کا جینا محال ہے, بھارت کو اقلیتوں کے لیے جیل کیوں بنا دیا گیا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں بھی بے شمار اقلیتیں ایسی ہیں جن کو مختلف حوالوں سے مسائل کا سامنا ہے. کوئی آئیڈل سچویشن تو نہیں ہے, لیکن جہاں تک ہندوستان کا تعلق ہے وہاں مودی کا جو اقتدار ہے وہ سب سے زیادہ نزلہ اگر کسی پہ گرا ہے تو وہ اقلیتوں پہ گرا ہے. اور یہ اقلیتیں صرف مسلم اقلیتیں نہیں ہیں, اس میں سکھ بھی ہیں, اس میں دوسرے طبقے کے لوگ بھی ہیں. اور دیکھیے باقاعدہ یہ جو بھارت کا آئین ہے جو سیکولر ریاست کی بات کرتا ہے اس میں تو وہ برملا کہہ رہے ہیں کہ اب ہندوتا پر مبنی ریاست, جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہندوتا پر مبنی ریاست تو اس کا مطلب یہ ہے, وہ خود برملا کہہ رہے ہیں, ان کے آر ایس ایس کے لوگ کہہ رہے ہیں, بی جے پی کے اندر لوگ کہہ رہے ہیں کہ جس کو بھی بھارت کے اندر رہنا ہے اسے ہندوتا کا جو نظریہ ہے اس کو تسلیم کرنا پڑے گا. ایک بات پھر آپ ذرا چھوڑ دیں کہ پاکستان میں سے لوگ کون کیا بات کر رہا ہے, کیونکہ پھر کہا جائے گا کہ ہم پہ تو ہندوستان کی دشمنی سوار ہے. آپ ذرا ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹیں اٹھائیں, آپ ہیومن رائٹس واچ کی رپورٹیں اٹھائیں, آپ یورپین یونین کی رپورٹیں اٹھائیں, آپ کوئی بھی چیز اٹھا لیں, یعنی اقلیتوں کے ساتھ جو کچھ اس وقت بھارت کے اندر ہو رہا ہے اس کے اوپر تو بے شمار انٹرنیشنل رپورٹس آ گئی ہیں. پھر بھارت کے اندر سے اروندھتی رائے کیا کہہ رہی ہیں اور باقی لوگ کیا کہہ رہے ہیں, پھر وہ لوگ جو کل تک ہندوستان کی ریاست کے ساتھ دلی کے ساتھ جڑے ہوئے تھے, محبوبہ مفتی کیا کہہ رہی ہیں, فاروق عبداللہ کیا کہہ رہے ہیں, عمر عبداللہ کیا کہہ رہے ہیں. تو اس وقت جو بھارت کا مقدمہ ہے اقلیتوں کے کانٹیکس میں وہ تو کافی کمزور ہو گیا ہے, اور آپ جبرن بنیادی طور پہ مسلمانوں پر یا دوسرے مذاہب کے لوگوں پر اپنی سوچ ہے, اپنی فکر ہے, اپنا نظریہ ہے, اپنے عقائد ہیں اس کو مسلط کر رہے ہیں, اور جو لوگ اس کو پر قبول نہیں کر رہے ان کو مختلف حوالوں سے تشدد کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. روزانہ کی بنیاد پہ وہ ویڈیوز آ رہی ہیں, روزانہ کی بنیادوں پہ خبریں آ رہی ہیں. بھارتی پارلیمنٹ کے اندر جو بھارت کانگریس کے لوگ ہیں انہوں نے تقریریں کی ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ جس قسم کا رویہ مودی سرکار اختیار کیے ہوئی ہے اس سے بھارت کا تشخص جو ہے وہ زیادہ خراب ہوگا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو بھارت کا کانٹیکس ہے وہ تو پیورلی ایک ہندوتا پر مبنی ریاست کے کانٹیکس میں بالادستی کا ہے, اور اگر کوئی اس کو تسلیم نہیں کر رہا تو اس کو ہر سطح پہ تشدد کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بالکل صحیح کہ زیرم خان صاحب, آپ کے خیال میں مودی سرکار اقلیتوں کو حقوق دینے سے قاصر کیوں ہے؟ اس لیے کہ وہ ایک انتہا پسند حکومت ہے اور وہ مسلمانوں کو ادرائز کر رہی ہے, دشمن بنا کے پیش کر رہی ہے, اور ہندوؤں پر اس کا تمام تر فوکس ہے. لیکن میں تھوڑی سی بات خود پاکستان کی اقلیتوں پہ کرنا چاہتا ہوں. سلمان صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہماری اقلیتوں کی بھی مشکلات حل نہیں ہوئی. سندھ میں ہندوؤں کی بھی مشکلات ہیں, پنجاب میں مسیحیوں کی بھی مشکلات ہیں, لیکن پاکستان اور ہندوستان میں جو بنیادی فرق ہے وہ ہے ایونٹس کے فلو کا. یعنی پاکستان میں چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں اور بھارت میں بد سے بدتر ہو رہی ہیں. اگر ہم پاکستان میں دیکھیں, خاص طور پہ میں آج خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں, ہمارے جسٹس تصدق جیلانی تھے, انہوں نے 2014 میں ایک اقلیتوں کے حقوق کا کیس سن کر ایک فیصلہ دیا تھا, اور جس دن انہوں نے فیصلہ دیا تھا اس کو بھی ہر سال اقلیتیں مناتی ہیں. اس کے ایک بڑے حصے پر عمل ہوا ہے اور ایک حصے پر نہیں ہوا, لیکن صرف جس پر عمل ہوا ہے اس سے بھی پاکستان میں اقلیتوں کے حقوق کے ایک انقلاب کا آغاز ہوا ہے. کس طریقے سے؟ اس فیصلے کے نتیجے میں پاکستان میں مذہبی اقلیتوں کو نوکریوں میں, تمام نوکریوں میں, صوبائی نوکریوں میں بھی اور فیڈرل نوکریوں میں بھی
बड़ी नौकरियों में भी और मामूली नौकरियों में भी 5% कोटा मिल गया है। तो कल को आपको तमाम बड़े ओहदों पर आज से 5, 10, 15 साल बाद आपको सेक्रेटरी भी क्रिश्चियन भी नजर आएंगे, आपको सिख भी नजर आएंगे, आपको हिंदू भी नजर आएंगे। और फिर उसके बाद जब इस पर अमल दरामद शुरू हुआ और ये अंदाजा हुआ कि पाकिस्तान में हायर एजुकेशन में अकलियतें कम हैं, तो उसके बाद हायर एजुकेशन के लिए भी कोटा दिया गया है। पंजाब भर में 2% जो है वो यूनिवर्सिटियों में भी कोटा रखा गया है। और मैं सिंध में ट्रैवल करता रहता हूँ, खास तौर पे सिंध में अभी जरदारी साहब की, बिलावल जरदारी की स्पीच आ रही थी, तो सिंध में खास तौर पे मुझे सूरत हाल बहुत ही बेहतर होती हुई नजर आती है। हालांकि सिंध में जो हिंदू हैं वो उन जातों से ताल्लुक रखते हैं जिनको शेड्यूल्ड कास्ट कहा जाता है, जो वैसे ही सिर्फ अकलियतें नहीं हैं बल्कि सदियों से वो पूरे माशरे से पीछे थी। आजकल आपको वहां पर हिंदुओं में हिंदू बच्चे और बच्चियां और शेड्यूल्ड कास्ट के बच्चे और बच्चियां आला तरीन तालीम ओहदों पे नजर आते हैं, डॉक्टर बनते हुए नजर आते हैं, सिविल सर्वेंट बनते हुए नजर आते हैं, आपको एक तरक्की का रुझान नजर आता है। तो पाकिस्तान में एक ऐसी सूरत हाल है जो बड़ी पॉजिटिव है। हम अपनी मंजिल पर नहीं पहुंचे, देखिए मंजिल पर हम उस दिन पहुंचेंगे जिस दिन पाकिस्तान में सूरत हाल वो होगी जिसका आज के दिन 11 अगस्त को कायद आजम ने वादा किया था कि मजहब जो है इंसान का जाती मामला होकर रह जाएगा। आम जिंदगी में आपको फर्क का पता ही नहीं चलेगा कि किसका क्या मजहब है। तमाम मजाहब के मानने वाले एज सिटीजन इस मुल्क में बराबर हो जाएंगे। हमारी मंजिल वो है, लेकिन अच्छी बात यह कि हम उस मंजिल पर चल रहे हैं। और दुख की बात यह कि हमारा नेबर जो इतना बड़ा है, जहां मुसलमानों की इतनी बड़ी तादाद है, वहां पे मुसलमान दुख से गुजर रहे हैं, अकलियतें दुख से गुजर रही हैं। हिंदुस्तान अपनी तारीख के एक तारीख लम्हे से, तारीख फेज से गुजर रहा है। तो हमारी दुआ है और हमारी आवाज भी है कि वहां भी हालात बदलें और वो भी इंक्लूसिव बने, हिंदुस्तान भी सबको साथ लेकर चले और हम भी सबको साथ लेकर चले। जी इस्माइल कासिम साहब, पाकिस्तान में तो तमाम अक़लियतों को हुकूक हासिल हैं जिस तरह जिक्र किया जा रहा है और मजीद की तरफ काम जारी है। भारत नाकामी क्यों वहाँ पर? देखिए नाकामी इस वजह से क्योंकि नरेंद्र मोदी जी लेड इंडियन जो सरकार है इस टाइम, बीजेपी की जो हुकूमत है, आप देखेंगे हुकूमत किस तरह बनाते हैं वो एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी के ऊपर बनाते हैं। अभी हम हिंदुत्व की बात कर लें या हम किसी भी तरह से कर लें, उनका जो नैरेटिव है वो यही है कि हम सब मतलब कि आप अगले को गिराओ दिखाओ, अक़लियतों को आप और उनके साथ बुरा भला कह के एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट के साथ आप वोट खींचो, ठीक है। तो करना चाहते नहीं करना चाहते वो एक सेपरेट है, लेकिन उनको वोट बहुत पड़ता है इस चीज के ऊपर। तो अब देखिए आप खेलते हैं ना आवाम के साथ, वही चीज यहाँ पे होती है। हमारा शायद नैरेटिव तो वो वाला नहीं है, क्योंकि बीइंग मुस्लिम्स हमने तो इस्लाम ने कहा कि अक़लियतों को बहुत ज्यादा हमने तो तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया है। यहाँ पे भी शायद मेरा ख्याल है कि एजुकेशन का मामला कम है, दूसरा एक्सट्रीमिज्म बहुत ज्यादा है, और शायद एक चीज अगर मैं कहूँ तो अवेयरनेस की कमी है। फ्रस्ट्रेटेड लोग हैं ना, तो इस वजह से जैसे ही मौका मिलता है तो हमारा इस्लाम जाग जाता है और हम कहते हैं कि नहीं ये बहुत अच्छा काम हो रहा है, हम कोशिश करते हैं, हमारा आइन उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है हर लिहाज से। लेकिन कंपैरिजन दोनों ममालिक का नहीं हो सकता, क्योंकि वहाँ का नैरेटिव ही है, वो वोट गेनिंग उनका एजेंडा ही है। बीजेपी ने वोट इस पे हासिल करने, नरेंद्र मोदी जी ने दोबारा हुकूमत इस पे बनाई थी। तो ये फर्क है पाकिस्तान के अंदर। मेरा ख्याल एक्सट्रीमिज्म जो है ना, थोड़ा सा माइंडसेट का फ्रस्ट्रेशन से रिलेटिव जो है वो थोड़ा सा काम खराब करता है, वरना तो इस्लाम ने ओवरऑल बहुत तहफ़्फ़ुज़ दिया। बिल्कुल सही हो गया जी। ले लेते हैं नाज़रीन, हम ब्रेक से वापस आएंगे और शहर कायद के मसाइल, खास तौर पर जो बारिशों के बाद की सिचुएशन है, इस पर बात करते हैं। राय लेते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, मुल्क भर में मानसून बारिशों का नया स्पेल शुरू है। बलूचिस्तान में तूफानी बारिशों और सैलाबी रेलों से सूरत हाल इंतहाई ख़राब है, जिस पर हम अपने प्रोग्राम में मुसलसल बात भी करते रहे हैं। लेकिन कराची की अगर बात करें नाज़रीन, तो कराची की सूरत हाल भी इससे मुख्तलिफ नहीं है। मानसून बारिशों ने शहर कायद का हुलिया बिगाड़ दिया, शहर का बुनियादी ढांचा तकरीबन तबाह हो चुका है। पीपल्स पार्टी 14 साल से सिंध में बरसरे इक़्तिदार है। बड़े बड़े तरक्याती पैकेजेस के ऐलानात और वादे किए जाते हैं, लेकिन इस जदीद शहर की हालत बेहतर होने की बजाय मुसलसल अबतर होती जा रही है। ज़ैगम खान साहब, मैं आपसे आगाज़ करी हूँ। अब ये जो गवर्नमेंट और इंतजामिया की लापरवाही है शहर कायद में, वो नज़र आती है जब भी बारिशें होती हैं और इसी तरह की तबाही देखने को मिलती है। ये कराची के मसाइल हल कौन करेगा? 14 साल से पीपल्स पार्टी हुक्मरान जमात वहाँ पर मौजूद है। आपके ख्याल में कोई है जो कराची को उसकी असल सूरत में बहाल कर सके? देखिए, कराची असल सूरत में तो बहाल हो ही नहीं सकता, इस वजह से कि असल सूरत पे आप वापस कैसे जा सकते हैं, आपने आगे को देखना है। कराची का मसला ये है कि हर साल उसकी
10 से 20 लाख आबादी बढ़ जाती है, बाहर से लोग आते हैं, अर्बन मैनेजमेंट नहीं है और अर्बन फ्लडिंग के लिए पाकिस्तान का कोई शहर तैयार नहीं है, कराची भी तैयार नहीं है और कराची हमारे लिए बहुत ही अहम है। मेरे ख्याल है सूबाई सूबे को और वफाक को मिलकर इसके लिए प्लानिंग करनी होगी। जी सलमान आबिद साहब, ऑन करने के लिए क्यों तैयार नहीं है? तमाम स्टेक होल्डर्स वहाँ मौजूद हैं, बड़ी-बड़ी जमातें। इस वक्त 2-3 बड़े कॉन्टेक्स्ट में बड़े मुख्तसर में बताता हूँ। पहला तो मसला यह है कि पीपल्स पार्टी और एमकेएम की लड़ाई के अंदर हमने कराची शहर बर्बाद कर दिया है, एक बात। दूसरी बात यह कि 18वीं तरमीम तो आपने कर ली, लेकिन वहाँ की सिंध हुकूमत जो है बाकी सूबों की तरह भी डिसेंट्रलाइजेशन करने के लिए तैयार नहीं है, एक मजबूत लोकल गवर्नमेंट सिस्टम वहाँ नहीं लाने सकती। और तीसरा यह कि वहाँ कोई मास्टर प्लान ही आपके पास नहीं है। अब आप देखिए ना, आप जिस तरह से बड़े शहरों के जो बड़े मुल्कों के अंदर जो बड़े मेगा सिटीज होते हैं, उसको जो चलाने का निज़ाम होता है, जो मैनेजमेंट की बात जैगम कर रहे हैं, वो तो हमारे पास है ही नहीं। तो हम तो वहाँ पर एक रिएक्शनरी अप्रोच के तहत जो कराची को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, ये उसी का नतीजा है कि आज मेगा सिटी जो है वो सबसे ज़्यादा तबाही का शिकार है। वजह इसके अंदर सिंध की अपनी हुकूमत भी है, एमकेएम ने भी उसके अंदर अपना हिस्सा डाला है और सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोग एक स्ट्रॉन्ग किस्म की लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम वहां पे लाने के लिए तैयार नहीं है। जी इस्माइल कासिम साहब, देखें, जो प्रोविजन ऑफ बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है ना, वो हुकूमत के ऊपर एक ऑब्लिगेशन होती है, उनका फर्ज होता है, और इंडिविजुअल्स के लिए, सिटीजन के लिए ये उनका राइट होता है। ठीक है, दोनों चीज़ें नहीं पूरी हो रही ना, वो अपने ऑब्लिगेशन उन्होंने पूरी की, कभी भी नहीं की, किसी कॉन्टेक्स्ट में नहीं की, और आवाम को उनका हक नहीं मिलता। अब देखिए, मामला एक आधे दिन का है नहीं, मामला बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का है। आपका सीवरेज सिस्टम जो है वो कोलैप्स कर जाता है, ओवरफ्लो कर जाता है। ठीक है, जब बारिशें जैसी ज़्यादा होती है, वरना तो देखिए ना, इतने से थे बड़े होके सुनते आ रहे हैं जी फ्लडिंग हो गई। ओवरऑल स्पेसिफिकली अगर मैं सिंध कराची की बात करूँ तो उसके अंदर भी ये वाला मसला, जब सीवरेज सिस्टम आपको ओवरफ्लो हो जाता है तो वो अर्बन फ्लडिंग की तरफ ले जाता है। जब वो होता है तो फिर आप देखें सैकड़ों का नुकसान होता है, इकोनॉमिकली आप खिल के रह जाते हैं। इस्माइल कासिम साहब, ये खत्म हो गया। आप सब मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के एक्सपर्ट से इतना ही। फीडबैक दीजिएगा। ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।